Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I am here with my lesson number 11 of Learn to Speak English, and we are doing words for society etiquettes. So we have learned many words in our previous lectures. Hopefully you all are practicing those words in your conversation, in your daily routine. If you are not doing so, I am saying again and again, so please make sure you practice. Otherwise it will be quite difficult to adopt these sentences in your language. So practice is very much necessary. So let's see what is our lesson. यहाँ देखें, आज हमारा जो वर्ड है वो है ऑब्लाइज. ऑब्लाइज का मतलब बेसिकली क्या होता है? किसी पे एहसान करना, किसी का एहसानमंद होना, ज़िम्मेदारी आयद करना या पाबंद करना. सो अब बहुत सी बातों में हम इसे यूज़ कर रहे होते हैं अपने, जैसे शुक्रगुज़ार भी हो रहे होते हैं, कोई ज़िम्मेदारी भी आयद करते हैं, तो डिफरेंट वेज़ में हम इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं. यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स मैंने ऐड की हैं, तो आप इनसे हेल्प ले सकते हैं कि किस तरह से ये सेंटेंस में यूज़ होगा. मीन्स कि वी कैन यूज़ द सेकंड फॉर्म ऑफ दिस एंड इन द पैसिव वॉइस सेंटेंसेस. इसको आप ज़रूरी नहीं कि आप एक्टिव में ही यूज़ करें, आप इसको सेकंड फॉर्म के साथ, इसको कॉन्टिन्यू टेंस के साथ और इसे पैसिव वॉइस टेंस के साथ यूज़ कर सकते हैं. जैसे फर्स्ट एग्जांपल यहाँ पे है कि पेरेंट्स आर ऑब्लाइज्ड बाय लॉ टू सेंड देयर चिल्ड्रन टू स्कूल. मतलब पेरेंट्स पे ज़िम्मेदारी आयद की जाती है कानून की तरफ से कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजें. सो आजकल ये ऐसे है कि हमारे जो रूरल एरियाज़ हैं उसमें ऐसा ही सीन चल रहा है कि वहाँ पे पेरेंट्स को इस बात के लिए अवेयरनेस भी दी जा रही है, उन्हें इस बात के लिए ज़िम्मेदार भी बनाया जा रहा है कि वो अपने बच्चों को स्कूल में भेजें. और ये प्राइमरी लेवल पे ज़्यादातर फोकस इसका है. ही सफ़र्ड अ सीरियस इंजरी दैट ऑब्लाइज्ड हिम टू गिव अप हिज वर्क. अब ये क्या है कि पाबंद कर देना. यहाँ पर हमने इसको ऑब्लाइज को यूज़ किया कि पाबंद कर दिया कि वो बहुत सीरियस इंजरी उसे हो गई जिसकी वजह से उसे अपना काम छोड़ना पड़ा. तो द स्मगलर वॉज फाइनली ऑब्लाइज टू इन्फॉर्म अगेंस्ट हिज बॉस. अब क्या हुआ, उस पर स्मगलर पे क्या था, ज़िम्मेदारी आयद हो गई थी कि उसने अपने टू इन्फॉर्म अगेंस्ट हिज बॉस, कि उसने अपने बॉस के ख़िलाफ़ जो है वो किसी दूसरे को बता दिया या उसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया. सो यहाँ पर भी ये ज़िम्मेदारी के उसमें या पाबंदी के उसमें आ जाता है. सो वी कैन यूज़ दिस वर्ड इन डिफरेंट वे बाय नोइंग द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड, लाइक ऑब्लाइज किसी पे एहसान करना, एहसानमंद होना, ज़िम्मेदारी आयद करना या पाबंद करना. सो तो नेक्स्ट वर्ड इज़ दैट्स पार्डन. पार्डन मीन, अब पार्डन जो है वो डिफरेंट उसमें आ जाता है, लाइक माफ़ी देना, माफ़ कर देना. अब यहाँ पे जो एग्ज़ाम्पल मैं दे रही हूँ वो एग्ज़ाम्पल्स ऐसी हैं जैसे कि आई बेग योर पार्डन, आई डिडंट नो दिस वॉज योर सीट. कि मैं माफ़ी चाहती हूँ, मुझे नहीं पता था कि ये तुम्हारी सीट है. अक्सर ऐसा होता है कि हम स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में या कहीं पे भी किसी जगह पे जाते हैं और हमें नहीं पता होता कि यहाँ कोई पर्सन पहले से बैठा है या नहीं, और हम उसकी सीट ले लेते हैं. सो इट्स मीन कि अगर वो वापस आ जाए तो यू कैन से दैट कि आई बेग योर पार्डन एज आई डिड नॉट नो दैट दिस वॉज योर सीट, कि ये आपकी सीट थी या वो आपकी सीट थी. उसके बाद ये है कि जैसे द प्रिजनर वॉज पार्डन बाय द गवर्नर. गवर्नर ने माफ़ कर दिया कि इसको, प्रिजनर को, उसे माफ़ कर दिया जाता है. अब यहाँ पे क्या है, अब यहाँ माफ़ी दी गई है उसमें ना, प्लीज़ पार्डन मी फॉर कमिंग लेट. अगर आप लेट हो गए हैं और आपने किसी से एक्सक्यूज़ करना है तो आप कैसे कह सकते हैं कि प्लीज़ पार्डन मी फॉर कमिंग लेट, कि देर से आने के लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ. इसकी मज़ीद एग्जांपल हम दो ऐड कर सकते हैं. ही बेग्ड हर टू पार्डन हिम फॉर हिज रूडनेस. ही बेग्ड हर टू पार्डन हिम फॉर हिज रूडनेस. आई बेग योर पार्डन, कि मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ किसी भी पर्पज़ के लिए अगर आपको है, तो नेक्स्ट आप ऐड कर दें कि वो पर्पज़ क्या है और आप लिख दें कि आई बेग योर पार्डन. ठीक, और इसके साथ ही फिर हम अब नेक्स्ट मूव करते हैं कि हमारा नेक्स्ट जो इसमें वर्ड है वो क्या है. तो अब यहाँ मज़ीद एक दो एग्जांपल्स और ऐड की जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि आई बेग्ड हर टू पार्डन हिम फॉर हिज रूडनेस, आई बेग योर पार्डन. सो
دس از ڈن. سو پلیز ویسے ہم یوز کرتے ہیں جب ہم ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی بھی معاملے میں کوئی ریکویسٹ کر رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں, لیکن یہاں پر پلیز کچھ اور میننگ میں بھی استعمال ہو رہا ہے. وہ میننگ کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے خوش کرنا, راضی کرنا. پلیز میں ہم برائے مہربانی کے لیے بھی یوز کرتے ہیں کہ 2-3 اس کے اسپیسیفک ورڈس ہیں جس میننگ میں یہ یوز ہوتا ہے. تو ایگزامپلز ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو پلیز ایوری بڈی. سب کو خوش کرنا یا ہر ایک کو خوش کرنا بہت مشکل ہے. اب یہ سینٹینس تو موسٹلی ہم اکثر کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ لوگوں کو خوش کرنا بہت مشکل ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو پلیز دا پیپل. اٹ از اوکے, آر ایم از ٹو پلیز آر لارڈ. ہمارا مقصد کیا ہے کہ اپنے لارڈ کو خوش کرنا ہے. اب یہاں پہ آپ جو ہے لارڈ کے میننگ میں لے رہے ہیں وہ کیا ہوگا کہ وہ آپ اس میں کسی جو آنر ہیں اس کو بھی لے سکتے ہیں, لیکن اگر ہم اپنے اسلامک کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں اس کو تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وی ہیو ٹو پلیز آر لارڈ ہو از اللہ المائٹی, جو اللہ تعالیٰ ہیں, ٹھیک ہے. ہی از ویری ہارڈ مین ٹو پلیز. اب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کے لیے جو مرضی کر لیا جائے لیکن وہ پھر بھی خوش نہیں ہوتے. تو ایسے لوگوں کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہی از اے ویری ہارڈ مین ٹو پلیز, کہ اس بندے کو خوش کرنا ہی بڑا مشکل کام ہے. اب وہ بندہ بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی لڑکی بھی ہو سکتی ہے, کوئی اون پرسن بھی ہو سکتا ہے. تو ہم موسٹلی کسی نہ کسی پرسن کے لیے ایسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں ڈیلی روٹین میں کہ اس کو تو اس کی تسلی نہیں ہوتی یا اس کو خوش کرنا بہت مشکل کام ہے. تو اور اگر ہمیں کسی سے مل کر خوشی ہو تو ہم اسے ایٹ دا اینڈ آف آر کنورسیشن یا اس کی میٹنگ کے بعد, اس سے ملنے کے بعد ہم اسے کہتے ہیں پلیز ٹو میٹ یو, کہ آپ سے مل کر اچھا لگا. تو اس سینس میں ہم ورڈ پلیز کو یوز کر سکتے ہیں. اور ایک اور دوسرا میننگ ہے کہ پلیز جو مہربانی کے اس میں آتا ہے, لیکن یہاں پہ جو پلیز ورڈ یوز ہوا ہے نا وہ بیسیکلی یوز ہوا ہے خوش کرنے کے لیے, ایزی کرنے کے لیے. تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ اگر آپ صرف اور صرف پلیز ورڈ یوز کریں تو وہ صرف کسی سے درخواست کے لیے یوز کر سکتے ہیں. ہم کسی کو خوش کرنے کے لیے بھی اس ورڈ کو یوز کر سکتے ہیں. مینس کہ خوشی کے میننگ میں بھی اس کو لایا جا سکتا ہے. سو دا نیکسٹ ورڈ از ریگریٹ. ریگریٹ مینس دیٹ افسوس, غم کرنا. اور یہاں پہ مطلب کہ غم کے اس میں آئے گا, افسوس کے اس میں آئے گا. اب جیسے اگزامپل یہاں دی گئی ہے, ہز ڈیتھ واز ریگریٹڈ بائی آل, کہ اس کی ڈیتھ جو ہے اس پہ سب کو بہت دکھ ہوا. اب ہم ڈیتھ کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اس کے بارے میں کہہ سکتے ہیں, کسی کے ساتھ کوئی بیڈ لک ہو جاتی ہے اس کے بارے میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ ہم یہاں ڈیتھ کا ذکر کریں, ہم اس ایکسیڈنٹ کا ذکر کر سکتے ہیں. کوئی اگر ان پلیزنٹ تھنگ ہو گئی ہے کسی کی لائف میں اس کو بھی آپ ریگریٹ کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپلین کر سکتے ہیں. تو آئی ڈونٹ ریگریٹ واٹ آئی سیڈ. سم ٹائم ہم کہہ دیتے ہیں کہ جو کچھ میں نے کہا ہے مجھے اس نے کہے پہ کوئی پچھتاوا نہیں ہے, نہ مجھے کوئی افسوس ہے اپنی بات کہی پہ, کیونکہ ہم اکثر اوقات بات ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں لیکن جو سننے والے ہوتے ہیں انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم شاید غلط بات کر دی ہم نے, یا ہماری بات سے کوئی دوسرا پرسن ہرٹ ہو گیا ہے. تو اپنی بات کلیریفیکیشن کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو بات میں نے کی مجھے اس بات پہ کوئی افسوس نہیں ہے. آئی ریگریٹ ٹو سے دیٹ ایکسپیریمنٹ فیلڈ. اف یو آر ڈوئنگ اینی تھنگ, کوئی ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں یا کوئی نیو بزنس اسٹارٹ کیا ہے یا آپ کوئی نیا پروجیکٹ اسٹارٹ کر رہے ہیں, اگر وہ کامیاب نہیں ہو رہا تو آپ اس کے لیے کہہ سکتے ہیں آئی ریگریٹ ٹو سے, مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ دا ایکسپیریمنٹ فیلڈ. آپ یہاں دا پروجیکٹ فیلڈ بھی کہہ سکتے ہیں, دا بزنس جو ہے وہ فیلڈ بھی کر سکتے ہیں. ڈفرینٹ میننگز میں ہم اس کو ڈفرینٹ کانٹیکسٹ کے ساتھ اس ورڈ ریگریٹ کو یوز کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے ہر روڈنیس واز موسٹ ریگریٹیبل, کہ اس کی جو روڈنیس تھی وہ بہت زیادہ افسوسناک تھی. کسی کا بہت روڈ بیہیویئر آپ نے دیکھ لیا اور آپ کو لگ رہا ہے کہ بہت روڈ بیہیویئر ہو گیا, تو اس میں آپ کو دکھ ہو رہا ہے نا کہ اس نے اتنا روڈ بیہیویئر آپ کے ساتھ کیوں کیا, تو یہ اس میں آ جاتا ہے. سو ہوپفلی یہ آل سارے کے سارے ہم نے 5 آئی تھنک سو آج ہم نے کیے ہیں ورڈس. دیز آر ویری ہیلپ فل, اور یہ موسٹلی ہمارے ڈیلی کنورسیشن میں یوز ہوتے ہیں. سو اٹ از ریکویسٹڈ ٹو آل دیٹ پریکٹس دیز ورڈس ان یور لینگویج. یوز کریں ان کو, اور ہوپفلی دس آل ول بی ہیلپ فل فار یو. اور تھینک یو سو مچ. آئی ول سی یو ود آور نیکسٹ لیسن انشاء اللہ.